الرحمن الرحیم. مائی نیم از گلزار احمد بلوچ. ٹوڈے آئی ڈیلیور مائی لیکچر آن اٹ. آج میں آپ کو اٹ کے بارے میں بتاؤں گا کہ اٹ کے یوزز کیا ہیں گرامر میں اور اٹ کہاں استعمال کیا جاتا ہے. بیسکلی ہمارے کافی اسٹوڈنٹس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اٹ کہاں استعمال کیا جاتا ہے, اور پتہ بھی ہے اور زیادہ رولس پتہ نہیں ہے, تھوڑے کم سے رولس پتہ ہیں. کیونکہ بیسکلی ایک بات اپنے مائنڈ میں آپ کلیئر کریں کہ اٹ کی بڑی یوزیجز ہیں گرامر میں, مین پوائنٹ ہے, بڑی اس کی یوزیجز ہیں گرامر میں. آپ جہاں بھی دیکھیں گے آپ کو اٹ کی یوزیج کافی ملیں گے. ٹھیک ہے, آپ نے بیسکلی سے ایک بات سنا ہوگا کہ اٹ تو ہے پروناؤن, یہ آپ سب لوگوں کو پتا ہے اٹ پروناؤن ہے اور انٹروڈکٹری سبجیکٹ بھی ہے. اور آپ کی یہ بات میں مائنڈ میں کلیئر کر دوں کہ آپ لوگوں نے بچپن سے سنا ہوگا اٹ جو ہے نان لیونگ کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے, جیسے کہ اٹ از اے پین, اٹ از اے بک, اٹ از اے واچ, اٹ از اے رنگ. ایسی اٹ جو ہے نا ایسی ایگزامپل کے ساتھ استعمال نہیں ہوتا, ان کے ساتھ آپ بس استعمال کر سکتے ہیں. اٹ کا ان سے کوئی کنیکشن ہے, اٹ نان لیونگ کے لیے استعمال ہوگا بھی کبھی نہیں. ٹھیک ہے, یہ مائنڈ سیکھنے اٹ کا کوئی نان لیونگ کے لیے, اٹ از اے بک یہ سینٹینس گرامیٹیکل طور پر غلط ہے, اٹ از اے پین یہ سینٹینس بھی گرامیٹیکل طور پہ انکوریکٹ ہے. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو آج رولس بتاؤں گا, اس کے 10-12 رولس ہیں. انشاءاللہ آپ اس رولس کو پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو آگے کوئی دقت نہیں ہوگا کسی سینٹینس کو بناتے ہوئے یا کسی سینٹینس کی آنسر دیتے ہوئے. ٹھیک ہے, سو لیٹس اسٹارٹ. رول نمبر فرسٹ ہے اٹ کیا شو کرے, تو ریپیٹیشن آف ناؤن, ناؤن کی ریپیٹیشن کو شو کرے. ہم ادھر بھی اٹ استعمال کر سکتے ہیں. ریپیٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ ناؤن کا ایک سینٹینس شروع ہوا اور وہاں اس نے اٹ نے اس کو ختم کر دیا. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل آپ وہاں ایگزامپل دیکھ لیں, آئی ہیو اے کار, اٹ از اے بلیک, اٹ از اے بلیک. اب آئی ہیو اے کار, کار کیا ادھر ناؤن ہے, اٹ از اے بلیک. اب اٹ نے کیا کیا تھا, ریپیٹیشن آف ناؤن کی ریپیٹیشن کو شو کیا, ادھر بھی آپ اٹ کو استعمال کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر آئی ہیو اے پین, اٹ از اے بلیک. ٹھیک ہے, سمجھ آ رہا ہے, ادھر پین کیا ہے, ناؤن ہے, اٹ از اے بلیک, بلیک اٹ از نے کیا شو کیا, ادھر اٹ نے ناؤن کی ریپیٹیشن کو شو کیا ہے. ٹھیک ہے, اب رول نمبر ٹو آتے, آپ اس سے زیادہ آپ مزید سینٹینس بنائیں گے اتنا آپ کے لیے فائدہ رہے گا. ٹھیک ہے, آپ اس کے اوپر زیادہ پریکٹس کریں تو ان شاء اللہ نتھنگ از امپاسبل فار یو to make any sentence in any topic. ٹھیک ہے, اور رول نمبر ٹو ہے اٹ از یوز فار ٹائم, ٹائمس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, آور کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اب اٹ از اے 10 past 5, یا اس کو آپ انگلش الفاظ میں لکھ سکتے ہیں, ٹی ای این کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں, آپ اس کو انگلش نمبرس کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں, یا اٹ از 15 to 5. اس حال طور آپ اس کو ٹائم کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب اس کا اٹ کا یہ تو عام یوز ہے, یہ آپ کو پتہ ہوں گے زیادہ تر. اور رول نمبر تھری کہتا ہے کہ اٹ از یوز وتھ نیمس آف منتھ کے نام کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں, جیسے آپ از آواز کا بھی سپول اٹ از دا منتھ آف دسمبر, یہ دسمبر کا مہینہ ہے, اٹ واز دا منتھ آف جون, یہ جون کا مہینہ تھا. اب یہاں دیکھیں نا, آپ منتھ کے نام کے ساتھ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, منتھ کے نام کے ساتھ آپ بھی اٹ اس وجہ سے دوسرا آپ نہیں استعمال کر سکتے. ٹھیک ہے, یہ رول کو آپ مائنڈ رکھتے جائیں. اب رول نمبر فائیو ہے اٹ از یوز ود دا نیمس آف ایئر سینچری, آپ ایئرس اور سینچری کے ساتھ بھی اٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اٹ واز دا ایئر آف 1999. ٹھیک ہے, یہ آپ کے ایگزامپل دیکھیں, یہ اب ایئر سے سال اور ڈیٹ کے ساتھ بھی سینچری کے ساتھ بھی استعمال ہو رہا ہے ادھر. اب رول نمبر آپ فائیو دیکھ لیں, یہ ڈیز کے نام کے ساتھ بھی استعمال ہو سکتا ہے. آپ نے کافی لوگ اس کے ادھر مسٹیک کر جاتے ہیں, ڈیز کے نام آپ کہتے ہیں ٹو ڈیز منڈے, یہ سینٹینس گرامیٹیکل طور پر غلط ہے, اس کا کوئی آپ ان کی کوئی سبجیکٹ نہیں بن سکتا, یا ٹمارو یا وغیرہ اس طرح کو ڈیز کی سبجیکٹ ہے, آپ اس کی سبجیکٹ نہیں بنا سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں ٹو ڈیز منڈے, ٹھیک ہے, اب ادھر یہ سینٹینس کیا غلط ہے, ادھر آپ کیا کریں گے اٹ از منڈے ٹوڈے یا اٹ واز سنڈے, ادھر آپ اٹ استعمال کریں گے. آپ ادھر ٹوڈے استعمال نہیں کر سکتے, ٹوڈے اگر آپ نے استعمال کر بھی لیا وہ آپ کی سینٹینس گرامیٹیکل طور پہ آپ کی سینٹینس وہ ہے غلط ہے. ٹھیک ہے, اب آپ ادھر ڈیز کے نام ساتھ آپ کیا استعمال کریں گے اٹ استعمال کر لیں گے. ٹھیک ہے, اب رول نمبر فائیو ہے یہ اٹ جو ہے اینیمل کے نام کے ساتھ بھی استعمال کیا جاتا ہے, اٹ از اے گوٹ ہے, اٹ از اے شیپ ہے, اٹ از اے کاؤ ہے, اٹ از اے بفیلو ہے, یا برڈس کے نام کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں, اٹ از اے ڈو ہے, اٹ از اے پیجن ہے. ٹھیک ہے, رول نمبر سکس کیا ہے, نیچرل تھنگس کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں, اٹ از اے رین ہے, ٹھیک ہے, اٹ از اے اسٹارم ہے, اٹ از ڈرزلنگ ہے, اٹ از سنو ہے, جیسے کہ جتنی بھی نیچرل سینس ہیں نا, نیچرل تھنگس اللہ نے بنائے ہیں وہ ان کے سیگلے آپ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, رول نمبر سیون کیا کہتا ہے کہ آپ فرسٹ پرسن پرونان کے ساتھ استعمال, یہ آپ کی مین پوائنٹ ہے. رول نمبر سات کو آپ نوٹ کر لیجئے اور اس کو اچھی طرح آپ میک اپ کر لیجئے. اور رول نمبر سات کیا کہتا ہے کہ اٹ فرسٹ پرسن پرونان استعمال ہوتا ہے, جیسے اب کافی لوگ یہاں غلطی بھی کر جاتے ہیں کہ کہتے ہیں اٹس می,
ये मैं हूं, इट्स मी, ये सेट ग्रामेटिकल तौर पर गलत है, ये ऐसे नहीं होगा, इट इज आई होगा, इट इज आई, ये मैं ही तो हूं, या इट इज यू, ये तुम ही तो हो। अब इट इज यू, इट इज आई, इतना फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब समझ में आ रहा है, इट इज आई, इट इज यू, इट इज ही, इट इज शी, ठीक है। अब ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इट इज मी नहीं होगा, ठीक है, या इट इज हर नहीं होगा, या इट इज हिम नहीं होगा, ये इट इज आई होगा, इट इज यू होगा। अब फर्स्ट इस बात सब्जेक्टिव कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ। रूल नंबर 3 है, और रूल नंबर सॉरी 8 है, कह रहा है इट के साथ आप सब्जेक्ट भी लगाएं और हु विच के साथ बना सकते हैं। मिसाल तौर, इट इज यू हु हैव हेल्प्ड मी, वो तुम ही तो जिसने मेरा मदद किया है। अब इट इज यू, अब इट इज यू इधर इस्तेमाल है, उसके बाद आपने हु इस्तेमाल किया, फिर उसके बाद आपने परफेक्ट टेंस इस्तेमाल किया और हेल्प्ड मी, या इट इज आई हु डन दिस, हु हैव डन दिस वर्क। समझ में आ रहा है कि इधर आप ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप ज्यादा जो कोई रिलेटिव में भी इस्तेमाल कर सकते हैं प्रोनाउन के साथ, इधर आपने मैंने इस्तेमाल करके जैसे आप लोगों को दिखाया है। अब रूल नंबर 9 क्या कहता है, इट इज यूज विथ प्रॉपर नाउन, आप इसको प्रॉपर नाउन के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपने पहली बार सुना होगा आई होप, ठीक है। मिसाल इट इज तैमूर, इट इज जहांगीर, इट इज अली, ये आप प्रॉपर नाउन के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। कहते थे ना इट इज अली, ये अली है, इट इज जहांगीर, ये जहांगीर है, समझ में आ रहा है। अब इसका रूल नंबर 9 कहता है, इट इज यूज विद नेम्स ऑफ वेदर, वेदर के नाम के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इट इज विंटर, इट वाज समर, इट वाज स्प्रिंग, ठीक है, इट वाज हॉट डे, समझ में आ रहा है। ये थे सारे इट के यूजेज। अब आप ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी ग्रिप हो जाएगी, जितना प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। ओके, आप इसके ऊपर सेंटेंस ज्यादा बनाएं, अगर आपको कोई क्वेश्चन की जरूरत है, आपको कोई चीज समझ में नहीं रहता तो सो यू कैन व्हाट्सएप मी, तो मुझे व्हाट्सएप कर सको, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर।